السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، ہمارے یوٹیوب چینل پر آپ تمام کا خوش آمدید. میں سید اظہر الدین حسینی آج آپ کے لیے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. یہ ویڈیو آپسی نا اتفاقی دور کرنے کے لیے ہے، چاہے وہ نا اتفاقی میاں بیوی میں ہو، یا بیوی میاں میں ہو، یا ماں اور بیٹے میں ہو، یا بیٹے اور ماں میں ہو، بہن یا بھائی میں ہو، چاہے جس بھی طرح کی جائز تعلقات ہیں اس میں اگر نا اتفاقیاں بڑھ رہی ہیں تو اس کے لیے یہ عمل نایاب عمل ہے. یہ عمل قرآنی عمل ہے اور یہ کبھی خطا نہیں کرتا. کامل یقین رکھنے والوں کے لیے اس میں 101% کامیابی ہی حاصل ہوتی ہے. عمل اس طرح ہے کہ روزانہ کسی بھی وقت میں جب آپ کو وقت ملے کوئی ایک وقت متعین کر لے اور اس آیت کو یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ روزانہ 40 مرتبہ میٹھی چیز پر دم کر کے کھلائے تو انشاءاللہ العزیز آپسی تعلقات اچھے اور خوشگوار ہو جائیں گے. آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ضرور کمنٹ کریں، اور اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے یا کسی بھی طرح کی پریشانی ہے تو ہمیں ضرور کمنٹ کریں. انشاءاللہ العزیز اللہ عز و جل سے امید ہے کہ ہم آپ کے لیے مفید مشورے سے ضرور نوازیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.